Assalamu alaikum, everyone. I'm Ijaz Qadri, the student of Rihan Teacher Training Institute, Batch 22. Today, I'm giving the review about the video and the topic, The Future of Learning by Sugata Mitra. It's a very important TEDx talk जिसमें इन्होंने तालीम के रिवायती ढांचे को चैलेंज किया है और मुस्तकबिल में सीखने के अमल के हवाले से एक इनकलाबी नज़रिया पेश किया है। इस वीडियो के 3 अहम नुकात हैं और एक तफसीली जायजा है जो मैं अर्ज करूंगा। वीडियो के 3 अहम नुकात, द की पॉइंट्स के खुद कार तरीके से सीखने का अमल। सुगाता मित्रा का कहना है कि अगर बच्चों को इंटरनेट और एक बड़ा सवाल दे दिया जाए तो वो किसी उस्ताद की मदद के बगैर खुद ब खुद पेचीदा से पेचीदा मौज़ूआत सीख सकते हैं। इस अमल को उन्होंने सेल्फ ऑर्गेनाइज्ड लर्निंग एनवायरनमेंट का नाम दिया है। उन्होंने वाज़ेह किया कि हमारा मौजूदा स्कूलों का निज़ाम बरतानवी दौर की ज़रूरतों के मुताबिक बनाया गया था ताकि क्लर्क पैदा किए जा सकें। आज के दौर में जहां मालूमात उंगलियों के पोरों पर दस्तयाब हैं, महज यादाश्त की बुनियाद पर इम्तिहानात लेना गैर ज़रूरी हो चुका है। तजर्बात से साबित हुआ कि बच्चों को किसी माहिर उस्ताद से ज़्यादा एक ऐसी शख्सियत की ज़रूरत होती है कि जो उनको इनकरेज करे, उनकी हौसला अफजाई करे, जैसे एक नानी या दादी करती हैं। इसलिए उन्होंने ग्रैनी क्लाउड का तस्वर पेश किया, जहां रज़ाकार सिर्फ बच्चों की हिम्मत बढ़ाते हैं, बच्चों को सिर्फ इनकरेज करते हैं, जिससे सीखने की रफ्तार कई गुना बढ़ जाती है। सुगाथा मित्रा की ये जो गुफ्तगू है महज एक तकरीर नहीं है, बल्कि उनका 20 साल का तजर्बा है, उसका निचोड़ है। वो अपनी बात का आगाज तारीख से करते हैं और बताते हैं कि स्कूलों का मौजूदा ढांचा दरअसल एक ब्यूरोक्रेटिक मशीन के तौर पर तैयार किया गया था ताकि पूरी दुनिया में सल्तनत बरतानिया के लिए एक जैसे सोच रखने वाले लोग तैयार किए जा सकें। वो कहते हैं कि आज के दौर में हम बच्चों को वो महारतें सिखा रहे हैं जिनकी अब जरूरत नहीं है, वो ऑब्सलीट हो चुकी हैं। सुगाता मित्रा ने दिल्ली की कच्ची बस्तियों में एक दीवार में कंप्यूटर लगाकर ये साबित किया कि वो बच्चे जिन्होंने कभी कंप्यूटर नहीं देखा था और जिन्हें अंग्रेजी नहीं आती थी, वो चंद दिनों में खुद ब खुद इंटरनेट चलाना सीखे। ये तजर्बा इस बात की दलील है कि इंसानी दिमाग में सीखने की सलाहियत फितरी है और इसे किसी खास टीचर के जरिए जबरदस्ती ठोंसने की जरूरत नहीं है। वीडियो में वो एक हैरान कुन मिसाल देते हैं कि जहां उन्होंने जनूबी भारत के एक गांव में बच्चों को बायोटेक्नोलॉजी जैसे मुश्किल मौजू पर अंग्रेजी में मवाद दिया। 2 माह बाद जब वो वापस आए तो बच्चों ने न सिर्फ वो मवाद समझ लिया था, बल्कि उनका कहना था कि अंग्रेजी थोड़ी मुश्किल थी, इसलिए हमें समझने में वक्त लगा। ये इस बात का सबूत है कि अगर तजस्सुस, क्यूरोसिटी पैदा कर दी जाए, तजस्सुस पैदा हो, तो जुबान और वसाइल की कमी रुकावट नहीं बनती। सुगाता मित्रा का मशवरा है कि मुस्तकबिल के स्कूलों में उस्ताद को इल्म का मंबा होने की बजाय एक सहूलतकार होना चाहिए, उस्ताद को एक फैसिलिटेटर होना चाहिए। वो इम्तिहानात के निज़ाम पर भी कड़ी तनकीद करते हैं और कहते हैं कि इम्तिहानात में इंटरनेट के इस्तेमाल की इजाज़त होनी चाहिए, क्योंकि असल ज़िंदगी में हम हमेशा इंटरनेट की बदल देते हैं। वो सीखने को एक ऐसा अमल करार देते हैं कि जो अफरा तफरी से तरतीब हो। और इस जायजे का अख्तिताम इस बात पर होता है कि हमें अपने बच्चों को क्या सीखना है इसकी बजाय कैसे सीखना है ये सिखाना होगा। सुगाता मित्रा की ये वीडियो हर उस शख्स के लिए मशअल राह है जो तालीम और ख़ास तौर पर ई कॉमर्स, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और डिजिटल स्किल्स में दिलचस्पी रखता है, क्योंकि ये बताती है कि वसाइल से ज़्यादा तजस्सुस और सही सवाल की अहमियत होती है। वसाइल से ज़्यादा किस चीज़ की ज़रूरत है? तजस्सुस की ज़रूरत है और सही सवाल की अहमियत ज़्यादा है। ये वीडियो ख़ास तौर पर उनके लिए बहुत अहम है,
کیونکہ جو بھی خاص کر وہ ٹیچر ٹریننگ کر رہے ہیں، جدید ٹیکنالوجی کے شعبے سے وابستہ ہیں، اور یا مذہبی لوگ ہیں، وہ دینی تعلیم کے ساتھ ساتھ اور دوسرا سلسلہ بھی جاری رکھنا چاہتے ہیں، دینی دنیاوی تعلیم اکٹھے جدید ٹیکنالوجی کا اس میں استعمال کر کے آگے سسٹم کو کنٹینیو کرنا چاہتے ہیں۔ سوگاتا مترا کی اس گفتگو میں چھپے مزید گہرے پہلوؤں اور تعلیمی فلسفے کا کچھ جائزہ لیتے ہیں۔ خود کار نظام، سیلف آرگنائزنگ سسٹم کا تصور۔ اس ویڈیو میں سگاتا مترا ایک نہایت دلچسپ سائنسی نقطہ پیش کرتے ہیں کہ سیکھنا دراصل ایک خود کار نظام ہے۔ وہ مثال دیتے ہیں کہ جس طرح پرندوں کے غول یا شہد کی مکھیوں کا چھتا کسی ایک مرکزی لیڈر کے بغیر ایک حیرت انگیز ترتیب کے ساتھ کام کرتا ہے، بالکل اسی طرح انسانی دماغ بھی جب ایک گروپ کی صورت میں کسی چیلنج کا سامنا کرتا ہے تو وہ خود بخود علم کو ترتیب دینا شروع کر دیتا ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ تعلیم اوپر سے مسلط کرنے والی چیز نہیں ہے، بلکہ یہ نیچے سے ابھرنے والا ایک عمل ہے، ایک ایمرجنٹ فینومینا ہے یہ۔ مزید سگاتا مترا ایک انقلابی بات کرتے ہیں کہ انٹرنیٹ اب صرف ایک لائبریری نہیں رہا، بلکہ یہ انسانی یادداشت اور علم کا ایک اضافی حصہ بن چکا ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ ہمیں بچوں کو یہ نہیں کہنا چاہیے کہ انٹرنیٹ کے بغیر یاد کرو، بلکہ ہمیں انہیں یہ سکھانا چاہیے کہ انٹرنیٹ کی موجودگی میں اس کا درست استعمال کر کے مسائل کیسے حل کیے جاتے ہیں۔ ان کے نزدیک معلومات کا حصول اب مسئلہ نہیں رہا، بلکہ معلومات کی فلٹرنگ اور اس کا اطلاق یہ اصل مہارت ہے۔ گرینی کلاؤڈ کی طاقت۔ تجربات کے دوران یہ دیکھا گیا کہ جب بچوں کو کمپیوٹر کے سامنے اکیلا چھوڑا گیا تو ایک وقت پر آ کر ان کی دلچسپی کم ہونے لگی، لیکن جیسے ہی اسکرین پر ایک ایسی شخصیت آئی جس نے صرف اتنا کہا کہ واہ آپ نے کیسے کیا، مجھے بھی بتائیں، یا آپ تو بہت ذہین ہیں، تو بچوں کے سیکھنے کی رفتار میں حیرت انگیز اضافہ ہو گیا۔ اسے انہوں نے گرینی کلاؤڈ کہا۔ اس سے یہ سبق ملتا ہے کہ مستقبل میں استاد کا کام معلومات دینا نہیں ہے، استاد کا کام صرف یہ ہوگا کہ استاد حوصلہ افزائی کرے، استاد بچے کی تعریف کرے، یہ انداز اختیار کرے۔ ہم استاد پریشان ہوتے ہیں نا کہ بچہ مانتا نہیں ہے، سیکھتا نہیں ہے، کیا کروں، مار کی طرف آ جاتے ہیں، بچوں کو مینٹلی ٹارچر کرتے ہیں، فزیکل ٹارچر تو پہلے اب پابندیاں اس پہ، لیکن پھر بھی بہت ساری جگہوں میں فزیکل ٹارچر بھی ہو رہا ہے، اور مینٹل ٹارچر تو ہوتا ہی ہے اداروں میں۔ تو استاد کا کام تعریف کرنا، بچے کی حوصلہ افزائی کر کے بچے کو فیسیلیٹیٹ کرنا۔ چونکہ جدید ٹیکنالوجی کا دور ہے، اور سوگاتا مترا کے نظریات کو عملی جامہ پہنانے کے لیے ہمیں کوشش کرنی چاہیے، بہت مفید ثابت ہوگا۔ اور تعلیم کا انداز جدید ٹولز کے ساتھ ہونا چاہیے، ڈیجیٹل سکلز اور اے آئی ٹولز، یہ اس کا ایک امتزاج ہونا چاہیے، اور کریٹیوٹی، گرافک ڈیزائننگ جیسے دیگر سوشل میڈیا کے ٹولز، اے آئی کے ٹولز، ان کا استعمال بھی ہونا چاہیے، اور جیسے چیٹ جی پی ٹی ہے، اس جیسے ٹولز کو اپنا پرسنل اسسٹنٹ بنانا یہ سیکھنا چاہیے۔ پھر اسی طرح کمیونیکیشن سکل کہ جو کچھ سیکھا ہے اسے ویڈیو یا سوشل میڈیا کے ذریعے دوسروں تک پہنچانا۔ پھر ای لرننگ، بزنس، آمدن اور تعلیم کا ملاپ۔ اور سگاتا مترا کا جو ماڈل ہے یہ بھی سکھاتا ہے کہ تعلیم کو کم خرچ اور زیادہ با اثر کیسے بنایا جائے، کم خرچ میں زیادہ با اثر بنایا جائے۔ ایک بڑا ہال ہو یا روم ہو جہاں تیز رفتار انٹرنیٹ ہو، کمپیوٹرز ہوں، ایک کمیونٹی لرننگ سسٹم ہو، یہ شروع کیا جا سکتا ہے۔ اور یہاں صرف مقامی بچے نہ پڑھیں بلکہ آن لائن پوری دنیا سے لوگ سیکھ سکیں، اس طرح کا ماڈل بنانا چاہیے۔ اور ایسا ماڈل نہ صرف تعلیمی خدمت ہے بلکہ ایک مستحکم ایک آمدنی کا ذریعہ بھی ہے، کیونکہ دنیا میں اب ڈگری کی بجائے ہنر کی تلاش ہے۔ دنیا یہ دیکھتی ہے کہ آپ کو آتا کیا ہے۔ یہ تمام جو اہم پوائنٹس ہیں یہ بہت اہم ہیں اپنے تعلیمی نظام کو بدلنے کے لیے، اس نظام کو چینج کرنے کے لیے۔ اے آئی اور انسانی حوصلہ افزائی مل کر یہ ایک بہترین مستقبل کی بنیاد رکھ سکتے ہیں۔
اے آئی، جدید ٹولز، سوشل میڈیا کا صحیح استعمال، اور پلس فیسیلیٹیٹر کی حوصلہ افزائی. اب بچوں کو بھی حوصلہ افزائی کی ضرورت ہے، جوانوں کو بھی ضرورت ہے، بوڑھوں کو بھی ضرورت ہے. اٹس اے ویری امپورٹنٹ پوائنٹ، حوصلہ افزائی، انکریج کرنا اپنے اسٹوڈنٹس کو. اب استاد کا اصل کام یہ ہے. باقی سیلف لرننگ ہے، ہاؤ ٹو لرن، لرن ٹو لرن، یہ سیکھنا ہے. اور اسی سسٹم کے تحت چلیں گے تو بہتری آئے گی، ادروائز دنیا سے پیچھے رہ جائیں گے. بہت بہت شکریہ.